جوڈیشری کی سائٹ پر ہیں, عدلیہ کو مانتے ہیں یا نہیں مانتے یہ بھی نہیں سمجھ میں آتا. کبھی آپ عدلیہ کے ساتھ ہوتے ہیں, کبھی آپ عدلیہ کے ساتھ نہیں ہوتے. اگر آپ کے نزدیک ممتاز قادری کی پھانسی درست تھی, جو کہ آپ نے دی, جو کہ آپ نے دی, جو کہ آپ نے دی, ایگزیکیوٹ تو آپ نے کیا, عدالت نے دی, آپ عدلیہ کے ساتھ کھڑے تھے, یہی کہوں گا نا میں, آپ نے دی. اب میں جو کلپ آپ کو دکھا رہا ہوں, کیا یہ توہین عدالت نہیں ہے پھر ایک طریقے سے؟ اگر آپ جوڈیشری کے ساتھ کھڑے ہیں اور آپ نے ایگزیکیوٹ کیا ہے, تو اب جو کلپ آپ دیکھیں گے, آپ ہیں کس طرف یہ آپ کو خود بھی نہیں پتا, حواس باختہ ہیں آپ لوگ, خود نہیں معلوم آپ لوگ کر کیا رہے. دیکھیے, اگر آپ کے نزدیک ممتاز قادری کی پھانسی درست تھی تو پھر یہ کیا ہے, کس سے مذاق کر رہے ہیں آپ؟ دیکھیے, میں نے سنا تھا لوگوں کے دو منہ ہوتے ہیں, ان کے تو آٹھ دس منہ ہیں, راون جیسا چہرہ ہے, راون کے دس دش اوتار ہیں اس کے. کہہ رہے کہ عدالتی نظام صحیح کرنے جائیں گے اب نواز شریف, تو پھانسی تو آپ ہی نے دی تھی بھائی, پھانسی آپ نے دی تھی, زرداری صاحب کے دور حکومت میں نہیں دی گئی ہے, پھانسی آپ نے دی تھی. کون سا عدالتی نظام صحیح کریں گے؟ جس نے ممتاز قادری کو پھانسی دی تھی وہ صحیح کرنے جا رہے ہیں آپ؟ مت سمجھ میں نہیں آ رہا آپ کرنے کیا چاہ رہے ہیں. کون سا عدالتی نظام؟ ایگزیکیوٹ کرنے کے تو بہت سارے لوگ جن کو ابھی آپ نے پھانسی پہ چڑھانا ہے باقی ہیں, یہ پھانسی کیوں دی آپ نے؟ اس کا جواب تو دے دیں, جلدی کیوں تھی اس کو دینے میں, اس پہ جلدی کی. اور جو باقی بچے ہوئے ہیں, باقی ہیں نا لوگ, نام لے دوں کیا, تو کس سے کس سے کس سے مذاق کر رہے ہو, کس سے کھیل رہے ہو, کیا کہنا چاہتے ہو؟ جوڈیشری کے ساتھ ہو یا نہیں ہو بتا دو, جوڈیشری کے ساتھ تھے تو پھانسی دے دی, اب کہ تو ہم عدالتی نظام صحیح کرنے جا رہے ہیں, وہ کیا ہے, وہ کیا صحیح کرنے جا رہے ہیں؟ صرف ووٹ لینے کے لیے تحریک لبیک یا رسول اللہ ایک تحریک ہے, اس کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے شروع کرائی ہے تحریک صدقے یا رسول اللہ. جو صدقے ہوتا ہے نا وہ تحریک نہیں ہوتی, پہلے تو یہ سمجھ لیں, صدقے جو ہو جاتا ہے وہ تحریک نہیں ہوتی, صدقے ہو جانا ایمان ہوتا ہے, تحریک نہیں ہوتی. فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ کا مطلب ہے میں میرے ماں باپ آپ پر قربان, تو صدقے کی تحریک نہیں ہوتی, صدقہ ہو گیا اس کی کوئی تحریک نہیں ہے, لبیک یا رسول اللہ تحریک ہوتی ہے, موومنٹ ہے یہ. تو اب آپ یہ اگر سمجھتے ہیں کہ یہ بنا لیں گے وہاں جا کر کیپٹن صدر, داماد ہی قابو میں نہیں ہے, داماد کچھ کہہ رہا ہے, بیٹی کچھ کہتی ہے, بیٹی بھینسا گوری ٹویٹ کرتی ہے, داماد ممتاز قادری زندہ باد نعرے لگاتا ہے, جوڈیشری کو کہتے ہیں سزا صحیح دی, پھر کہتے ہیں جوڈیشری کو ہم صحیح کریں گے. حواس باختہ, نہ بلد, بالکل ذہنی طور پہ نہ بالغ, کچھ نہیں پتا کر کیا رہے, اور آج آ کر پریس کانفرنس کر رہے ہیں, ہم پہ فتوے لگ رہے ہیں, ہمیں مرتد کہا جا رہا ہے.